Start with the name of Allah, who is the merciful and beneficent. Today our topic of discussion is that of the significance of the research. I will discuss about you all the significance of research one by one, as you can see on the slides. The first is that of the significance of the research is all the progress is the born of the inquiry, means to say that जितनी भी दुनिया में प्रोग्रेस हुई है वो एक इंक्वायरी का रिज़ल्ट है, वो बॉर्न है मतलब पैदाइश है। और डाउट जो होता है ना, डाउट मतलब शक, वो ओवर कॉन्फिडेंस से ज़्यादा बेहतर होता है। क्यों बेहतर होता है? क्योंकि वो इंक्वायरी की तरफ लीड करता है लोगों को, और इंक्वायरी जो होती है ना वो इन्वेंशंस की तरफ लीड कर रही होती है। तो ये बात किसने कही थी? हर्सन मैक्सम्स ने कही थी ये बात। To in the context of which the significance of the research can be well, means to say that ये हर्सन मैक्सम्स ने कही थी significance of research को बेहतर समझने के लिए। तो इसमें हमने बात क्या करी है कि जितनी भी प्रोग्रेस हुई है वो पैदाइश है इंक्वायरी का, और जो शक होता है मीन्स डाउट is better than overconfidence, and which can doubt can lead towards the inquiry, and inquiry lead to that of inventions of something that you can say. नेक्स्ट हम बात करेंगे इंक्रीज अमाउंट ऑफ रिसर्च मेक द प्रोग्रेस पॉसिबल, मीन्स प्रोग्रेस को हम इंक्रीज़ करना चाह रहे हैं, प्रोग्रेस को हम पॉसिबल करना चाह रहे हैं, तो हमें रिसर्च के अमाउंट को इंक्रीज़ करना पड़ेगा। और रिसर्च जो होती है ना वो इनकलकेट्स कर रही होती है स्पेसिफिक एंड इंडक्टिव थिंकिंग लोगों में। ये जो होती है ना रिसर्च इनकलकेट कर रही होती है इंडक्टिव थिंकिंग, और इट प्रमोट्स द डेवलपमेंट ऑफ द लॉजिकल हैबिट्स ऑफ थिंकिंग एंड ऑर्गेनाइजेशंस। इससे लोगों में एक लॉजिकल हैबिट आती है थिंकिंग की, मतलब रीजनिंग की थिंकिंग की लोगों में हैबिट्स आती है। तो ये जो होते हैं इस लिहाज से बहुत ज़्यादा इसके सिग्निफिकेंस है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे रोल ऑफ रिसर्च इन सेवरल फील्ड्स ऑफ द अप्लाइड इकोनॉमिक्स, whether it is used in the business or economics at the wholes, has greatly increased in modern times. मीन्स वो कह रहा है कि जो रिसर्च होती है ना उसके बहुत ज़्यादा ये सेवरल फील्ड्स में यूज़ हो रही है। अप्लाइड इकोनॉमिक्स की सेवरल फील्ड्स में ये यूज़ हो रही है, ये बिज़नेस में भी यूज़ हो रही है, इकोनॉमिक्स में भी यूज़ हो रही है। तो ये मॉडर्न टाइम में इसके मज़ीद यूज़ जो होता है ना वो मज़ीद इंक्रीज़ होगा। कैसे इंक्रीज़ होगा? द इंक्रीजिंगली मीन्स जो बिज़नेस हैं वो ज़्यादा कम्प्लेक्स होते जा रहे हैं, और जो गवर्नमेंट्स होती हैं ना वो हैज़ फोकस्ड अटेंशंस ऑन द यूज़ ऑफ रिसर्च इन सॉल्विंग द ऑपरेशनल प्रॉब्लम्स। बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो होती है गवर्नमेंट्स को, उन्होंने रेवेन्यू जनरेट्स करने होते हैं, टैक्सेस लगाने होते हैं, रेवेन्यू जनरेट करने, बजट वगैरह को देखना पड़ता है। तो ये सारे ऑपरेशनल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ना वो रिसर्च को यूज़ कर रहे होते हैं, वो ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं रिसर्च पर गवर्नमेंट्स जो होती हैं। और गवर्नमेंट्स के अलावा भी हमारे पास बिज़नेस बहुत कम्प्लेक्स टाइप के आजकल बिज़नेस हो रहे हैं। तो वो डिजिटल मार्केटिंग है, ये जितने भी टाइप्स हैं ना ये, तो इनको हम इनकी नेचर्स को समझने के लिए तो हम ये यहाँ पे बिज़नेस में भी यूज़ कर सकते हैं, और इसको इकोनॉमिक्स में भी यूज़। इकोनॉमिक्स कंडीशंस जो होती है ना पाकिस्तान की, उसको हम गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस करती है इकोनॉमिक्स कंडीशन पर ये अप्लाई किया जाए, और ताकि पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशंस को बेहतर किया जा सके रिसर्च के थ्रू। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जो रिसर्च होती है ना प्रोवाइड्स द बेसिस ऑफ नियरली ऑल गवर्नमेंट्स पॉलिसीज़। मैंने पहले बात करी थी कि जो रिसर्च होती है ना वो पॉलिसीज़ की इन्हेंसमेंट और इम्प्रूवमेंट्स, और पॉलिसी की इन्हेंसमेंट और इम्प्रूवमेंट में बहुत अहम रोल प्ले करती है। और यहाँ में हम बात करेंगे कि ये जो होती है ना रिसर्च, ये बेसिस प्रोवाइड करती हैं ऑल गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को। हमारे इकोनॉमिक सिस्टम्स जो होता है ना इकोनॉमिक सिस्टम, कोई भी इकोनॉमिक सिस्टम, तो उसकी जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बनाती है ना वो पॉलिसीज़ कौन सी होती हैं? फॉर एग्जांपल्स गवर्नमेंट्स बजट्स रेस्ट इन द पार्ट्स ऑन एनालिसिस ऑफ नीड्स। बजट बनाती है, टैक्स लगाती है, टैक्स लेने देने लगाने, जितने भी बजट्स बनाने होते हैं ना गवर्नमेंट्स में, वो सारी गवर्नमेंटल पॉलिसीज़ होती हैं इकोनॉमिक सिस्टम्स में। तो उनको रिसर्च के थ्रू लगाया जाता है, और रिसर्च के थ्रू हमें अंडरस्टैंड करने में भी ज़्यादा हेल्प मिलती है। ऑफ द नीड्स, लोगों की नीड्स और डिज़ायर्स ऑफ द पीपल्स ऑन द अवेबिलिटीज़ ऑफ रेवेन्यू,
مطلب ریونیو اس حساب سے کتنا ہوتا ہے ٹو میٹ دیئر نیڈس، لوگوں کی نیڈس ریکوائرمنٹس اور ڈیزائرس کو میٹ کرنے کے لیے کتنا وہ ریونیوز ہوتا ہے. اویلیبلٹی آف ریونیوز پہ بھی ہم ان سبھی چیزوں کو ہم ریسرچ کے ذریعے سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہم بات کریں گے کہ دا کاسٹ آف دا نیڈس ہیز ٹو بی ایکویٹیڈ ٹو بی پروپیبلز ریونیوز اینڈ دس از اے فیلڈ وچ ریسرچ موسٹ نیڈیڈ. کہہ رہا ہے کہ ہم جو ریونیوز جنریٹ کرنے ہوتے ہیں اس کی کاسٹ میں ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے ریسرچ کی. دو دا ریسرچ وی کین ڈیوائز الٹرنیٹیو پالیسیز. ہم ریسرچ کے تھرو کین ڈیوائز مینس دیٹ آف دا ہم لاگو کر سکتے ہیں کوئی الٹرنیٹیو پالیسیز ایز ویل ایز ایگزامنز دا کانسیکوینسز آف ایچ آف دیز الٹرنیشنز. جو ہم الٹرنیٹیو پالیسیز لگاتے ہیں اس کے ہم کانسیکوینسز کو بھی دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ ڈیسیشن مطلب میکنگ مے ناٹ بی اے پارٹ آف دا ریسرچ. جو فیصلہ کرنے والے ہی پارٹ ہوتا ہے وہ ریسرچ کا پارٹ نہیں ہے. بٹ ریسرچ سرٹنلی مطلب یہ یقینی طور پر اس بات کو پاسبل بنا رہی ہوتی ہے، فیسیلیٹیٹ کر رہی ہوتی ہے کہ جو زیادہ تر فیصلے ہوتے ہیں نا پالیسی میکرز کے وہ اسی ریسرچ کے تھرو ہی ہوں. اور گورنمنٹس ہیز آلسو ٹو چاک آؤٹ دا پروگرامس فار ڈیلنگ ود آل دا فیکٹس آف دا موسٹ آف دیز ول بی ریلیٹڈ ڈائریکٹلی ٹو انڈائریکٹلی آف دا اکنامک کنڈیشن. مینس یہ جو گورنمنٹ پالیسیز ہوتی ہیں نا یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی لنکڈ ہوتی ہیں ریسرچ کے ساتھ. نیکسٹ اگر ریسرچ ہیز اٹس اسپیشل سگنیفیکینس ان سالونگ ویریئس آپریشنل اینڈ پلاننگ پرابلمس آف دا بزنسز اینڈ انڈسٹریز. مینس انڈسٹریز اور بزنس کی پلاننگ اور پلاننگ مینس دیٹ واٹ دے پرفارمس ان دیئر فیوچرس اینڈ آپریشنل مینس دیٹ ٹو آپریٹ ان فیلڈ ورک میں جو کام وہ کر رہی ہوتی ہے نا مطلب ایٹ دا کرنٹ سچویشنس میں جو آپریشنل پرابلمس ان کو فیس کرنا پڑتی ہیں جو پریزنٹس میں انہیں. اور جو پلاننگ مینس دیٹ دے وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ ان فیوچرس. تو یہ پلاننگ اور آپریشنل پرابلمس کس میں بزنس اور انڈسٹری میں سالو کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے کیا ریسرچ. آپریشنل ریسرچز اینڈ مارکیٹ ریسرچ along with the motivational research. یہ جو موٹیویشنل ریسرچز وغیرہ ہوتی ہیں نا ان کے ساتھ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ آر کنسیڈر کروشیل اینڈ دیر ریزلٹس اسسٹ ان مور دین ون وے. کہہ رہا ہے کہ ان کے جو ریزلٹس ہوتی ہیں ایک سے زیادہ وے سے لوگوں کو ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں ان ٹاکنگ بزنس ڈیسیشن. مطلب وہ کس طرح اپنے بزنس ڈیسیشنس لے سکتے ہیں. نیکسٹ اگر ہم بات کریں گے سگنیفیکینس آف دا ریسرچ از ایکولی امپورٹنٹ فار دا سوشل سائنٹسٹ. سوشل سائنسسٹ جو ہوتے ہیں نا ان کے لیے سوشل سائنٹسٹ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے ریسرچ کو. وہ کس میں ہم اس کو اسٹڈی کرنے سوشل ریلیشن شپ کو اسٹڈی کرنے میں اور سیکنگ دا پرابلمس آف دا ویریس سوشل پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے اور سوشل ریلیشن شپ کو اسٹڈی کرنے کے لیے. اٹ پرووائڈز دا انٹلیکچوئل سیٹسفیکشنس آف نوئنگ اے فیو تھنگس جسٹ فار دا سیک آف نالج. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہوتی ہے نا سیٹسفیکشن آف نالج پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے. اور یہ آلسو ہیز پریکٹیکل یوٹیلٹی فار دا social scientists to know for the sake of being able to do something in a more efficient and better way. تو وہ اسی طریقے سے نا مینس ریسرچ کے پروسیس کے تھرو نا وہ جو سوشل سائنٹسٹ ہیں وہ ایک ایفیشینٹ اور بیٹر وے سے نا کسی بھی پرابلمس کو سالو کر سکتا ہے. ایک یہ بات. دوسری بات اس نے کیا ہے کہ یہ جو ہوتا ہے نا ریسرچ یہ ایک سیٹسفیکٹری نالج پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے سوشل سائنٹسٹ کو. اور سوشل سائنٹسٹ اسے کہاں یوز کر رہے ہوتے ہیں سوشل سائنٹسٹ اسے سوشل ریلیشن شپس اور سیکنگ دا پرابلمس آف دا ویریس سوشل پرابلمس. بہت زیادہ سوشل پرابلمس ہیں نا ان کا آنسرز ڈھونڈنے کے لیے یہ یوز کر رہے ہوتے ہیں. نیکسٹ اگر ہم ادر سگنیفیکنس رولز آف ریسرچ کریں تو اٹ از اے ٹول آف بلڈنگ آف دا نالج اینڈ فیسیلیٹیٹ دا لرننگ. یہ نالج کو بلڈ کر رہا ہوتا ہے لرننگ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہوتا ہے. یہ لوگوں کے یہ ایشوز کو انڈرسٹینڈ کرنے میں اور پبلک اویئرنیس کو بڑھانے میں مدد کر رہا ہوتا ہے. یہ بزنس کو سکسیڈ کرنے میں مدد کرتا ہے. مطلب بزنس میں جتنی بھی سکسیس وغیرہ ہوتی ہے وہ ہم ریسرچ کے تھرو کر سکتے ہیں. اور یہ جو ہوتا ہے نا کسی ٹروتھ کو سپورٹ کرتا ہے اور جو لائی ہوتا ہے مطلب جھوٹ جو ہوتا ہے اس کو ڈسپروو کر رہی ہوتی ہے. ریسرچ کی ہم بات کر رہے ہیں.
نیکسٹ اگر ہم بات کریں کہ اٹ مینس ٹو فائنڈ دا گاز اینڈ سیز اپرچونیٹیز، یہ بہت زیادہ اپرچونیٹیز پرووائڈ کرتا ہے ہمارے لیے. اٹ پروموٹس دا لوز اینڈ کانفیڈینس ان ریڈنگ، رائٹنگ، انالائزنگ، شیئرنگ اینڈ ویلیویبل انفارمیشنز. یہ ہمارے پاس پروموٹ کر رہا ہوتا ہے لو، کانفیڈینس، ریڈنگ، رائٹنگ، انالائزنگ اینڈ شیئرنگ آف دا ویلیویبل انفارمیشنز. اٹ پرووائڈس دا نرشمنٹ اینڈ ایکسرسائز آف دا فار دا مائنڈ. آپ کے مائنڈ کو نرشمنٹ اور ایکسرسائز پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے. اور یہ جو کانفیڈینس مطلب اعتماد کو نا یہ پروموٹ کر رہا ہوتا ہے جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں، لکھ رہے ہوتے ہیں، یا انالائز کر رہے ہوتے ہیں، یا انفارمیشنز کو شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو دس از آل اباؤٹ مائی سگنیفیکینس آف دا ریسرچ. اگر کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو یو کین کانٹیکٹ می اینڈ یو کین کمنٹ می اینڈ یو کین آسک می ایٹ ایوری ٹائم. I will answer every questions if you wanted to know about all these topics. Allah Hafiz.